Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel Study with me PK student. Today I'm gonna sharing with you 9th class Islamiyat Lazmi lecture number 3. सो आज की ये जो इस्लामियात लाजमी है इसका हमारा लेक्चर नंबर जो 3 है वो इस हवाले से होगा कि पहला ही बाब है हमारा, और इस पहले ही बाब के हमने क्या क्या जो है मैंने आपके साथ शेयर किया था। इस पहले ही बाब के मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। फ़र्स्ट इसका जो पहला लेक्चर था मीन्स कुरान मजीद का तारुफ, उसका जो पहले लेसन में जो जो कुछ हमें मौजूद मिला हमने वो पहले रीड किया, और उसके बाद हमने उसके साथ ही उसके शार्ट क्वेश्चन और एक लॉन्ग क्वेश्चन था जो पूरा एक पैरे के मुताबिक था पूरा, वो हमने रीड किया, और साथ ही उसके हमने रीड किए MCQs। तो क्या हुआ, पहले ही लेसन का एक पहला लेक्चर जो है हमारा कंप्लीट हो गया। आज हम रीड करेंगे हमारे इसी पहले लेसन के लेक्चर नंबर 3 को, वो भी पैराग्राफ के हवाले से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी PK में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सो लेट्स स्टार्ट नाउ। जी तो स्टूडेंट, ये है आज की हमारी इस्लामियात लाजमी, वो जो 9th क्लास की है, और आज हमने इसका जो है लेसन नंबर, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा जो लेसन नंबर ये 1 था, ये अल कुरानुल करीम का जो तारुफ है उसको हमने रीड किया। इसी के साथ हमने क्या रीड किया, इसका लॉन्ग क्वेश्चन, इसके शार्ट क्वेश्चन, इसके MCQs, ये हमारा एक लेक्चर कंप्लीट हो गया। आज हम जो है वो रीड करेंगे, इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये हमारा मुंतखब आयात कुरान मजीद मीन्स के लेक्चर नंबर हमारा जो है आज 3 होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो लेट्स स्टार्ट नाउ। सबसे पहले हमारे पास एक आयत आ रही है और ये सूरतुल बकरा की आयत है, और इसमें क्या बयान किया गया है, लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ी वल मग़रिबी वलकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आख़िरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन व आतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वब्नस सबील वस्साइलीन व फिर रिक़ाब व अक़ामस सलात व आतुज़ ज़कात वल्मुफ़ून बिअहदीहिम इज़ा अहदू वस्साबिरीन फ़िल बअसाइ वद्दर्राइ व हीनल बअस उलाइका अल्लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। अब इस आयत का जो हमारे पास तर्जमा है, ये आयत, अब आप ये कहेंगे कि मैंने ये क्यों पढ़ी, मैंने ये इसलिए पढ़ी क्योंकि आपको ये हो सकता है कि आपके क्वेश्चन में आपको ये आयत दी जाए और आपको ये बोला जाए कि आपने इसका तर्जमा करना है, तो इसका तर्जमा जो है आपको दिखाई दे रहा है कि इसी आयत के नीचे मौजूद है। आपने इस आयत का तर्जमा जो है वो वहाँ पर अपने पेपर पैटर्न में लिखना है। तर्जमा जो है वो इस आयत का वो ये है कि नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक और मगरिब को किबला समझकर उनकी तरफ मुंह कर लो, बल्कि नेकी ये है लोग अल्लाह पर और रोज़े आखिर पर और फरिश्तों पर और अल्लाह की किताब पर और पैगम्बरों पर ईमान लाएं, और माल बावजूद अजीज़ रखने के रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें, और गर्दनों को छुड़ाने में खर्च करें, और नमाज पढ़ें और ज़कात दें, और जब अहद कर लें तो उसको पूरा करें, और सख्ती और तकलीफ़ में और जंग के वक्त साबित कदम रहें। यही लोग हैं जो ईमान में सच्चे हैं, और यही हैं जो अल्लाह से डरते हैं। जी तो स्टूडेंट, ये था अभी हमारा आयत का हमारा तर्जमा। अब ये जो नीचे आप देख रहे हैं अल्फाज व मानी, ये एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये आयत जैसा कि मिलेगी कि आपने क्या करना है कि इसका तर्जमा लिखना है। अब अगर आपको ये नहीं पता होगा, जैसे कि अब ये लिखा हुआ है अलबिर्रा, यहाँ पर देखें नीचे अलबिर्रा का तर्जमा लिखा हुआ है कि अलबिर्रा का मानी क्या है, नेकी, और सबसे पहला लफ्ज़ तर्जमे भी यही है, तर्जमा यही है कि नेकी यही नहीं। अब उसके बाद क़िबला, क़िबला का मतलब होता है तरफ, अल मलाइकती फरिश्ते, अस्साइलीन सवाल करने वाले। यहाँ पर ये जो अल्फाज मानी होते हैं बाज़ दफ़ा आप स्टूडेंट जो हैं इनको मीन्स के कर देते हैं
کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، صرف یہ رٹا رٹ کر کے یہ آپ کیا کرتے ہیں کہ ان کا ترجمہ مینس کے آیات کا یاد کر لیتے ہیں، ہاں جی ہمیں یاد ہو گیا. یہ چیز آپ کو یاد نہیں ہوتی، کیونکہ یہ آپ کو کنفیوژن کریٹ کرنے کے لیے وہ آپ کو کیا کرتے ہیں کہ انہی آیات کے درمیان میں سے ایک لفظ اٹھا کر وہ آپ کو ایم سی کیوز میں مینس کے آپ کے معروضی میں آپ کو دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. 4 پوائنٹس ہوتے ہیں. ایک مینس کہ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ البرہ کا معنی کیا ہے آپ لکھیں، اور آپ کو اگر یہ نوٹ نہیں ہوگا تو آپ کو سمجھ میں ہی نہیں آئے گا، کیونکہ آپ نے رٹا رٹ کیا ہوا، آپ کو کیا پتا اس البرہ کا مطلب کیا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جس چیز کو، جو اسٹوڈنٹ میرے پاس پڑھنے والے ہیں میں ہمیشہ ان کو یہ چیز گائیڈ کرتی ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایک چیز ساری زندگی نہ بھولے تو وہ آپ کے لیے کیا ہے، وہ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کسی بھی پیرے کو اگر یاد کرتے ہیں، چاہے وہ عربک کا ہے، چاہے وہ اردو کا ہے، چاہے وہ کوئی بھی پیراگراف ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے اس پیراگراف کا ایک ایک میننگ یاد کرنا ہے تاکہ آپ کو ساری زندگی کے لیے وہ یاد رہے. اب اگر یہ آپ کو ایم سی کیوز میں آ جائے کہ البرہ کا معنی لکھیں تو آپ نے یہاں سے یاد کیا ہوا ہوگا، وہاں پر آپ کو 4 پوائنٹس ملیں گے. جیسے کہ یہ دیکھ لیں، یہ 4 پوائنٹ ہیں: نیکی، منہ، طرف، وجوہ. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جب آپ کو البرہ شاید کہ نیکی یہاں پر لکھا ہوا ہو جو کی جگہ، شاید کہ نیکی طرف کی جگہ لکھا ہو، شاید کہ نیکی منہ پر کی جگہ لکھا ہوا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں ریئل جو ہے اس کا البرہ کا معنی وہ ڈھونڈنا ہے اور اس کو ٹک لگانا ہے کہ البرہ کا معنی ہے نیکی. یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا. اب ہم یہ دیکھتے ہیں، یہاں پر آپ کو تمام چیزوں کے معنی نظر آئیں گے. قبلہ، طرف، الملائکتی، فرشتے، السائلین، سوال کرنے والے، الصابرین، صبر کرنے والے، الضراء، تکلیف، المتقون، پرہیزگار، وجوہ. یہ قرآن میں وجوہ منہ کو بولتے ہیں، اور ویسے اگر آپ عربک سپیکنگ کرنا چاہتے ہیں تو مینس کے جو ہمارا فیس ہوتا ہے اس کو وجہ بولتے ہیں عربک میں. من جو ذوی القربہ رشتہ دار، قربہ جو ہوتے ہیں قریب کے لوگ مینس کے رشتہ دار، المعفونہ پورا کرنے والے، البأساء سخت حین وقت. اب یہاں پر اسی آیت کی، یہ جو آیت ہم نے پیچھے سورۃ البقرہ کی آیت جو ہم نے ریڈ کی ہے، اب یہاں پر دیکھیں کہ جیسا کہ ہمارے پاس یہ آیت ہے اور اس آیت کا ترجمہ ہم نے ریڈ کیا، اس کے مشکل الفاظ کے معنی ہم نے ریڈ کیا، اور اب آگے ہم نے کیا ریڈ کرنا ہے، اسی آیت کا جو اس آیت میں موجود ہے اس کی تشریح. یہاں پر تشریح جو ہے اس کی تھوڑی سی طویل ہے، اور اس کے آگے طویل کیا ہے، بس تھوڑی سی ہے، لیکن اس کے آگے وضاحت کے ساتھ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس جو ہیں وہ آپ کو بنا کر دیے گئے ہیں. تشریح ہے، اس آیت میں دین کی اصلاح روح بیان کی گئی ہے، وہ ایمان اور نیک اعمال ہیں. ابتدا میں مسلمان ہجرت مدینہ کے کوئی 17 ماہ بعد تک اہل کتاب کی طرح بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے. بعد ازاں حکم الہی کی اتباع میں مسلمانوں نے اپنا منہ کعبہ مکرمہ کی طرف کر لیا. اس عمل پر اہل کتاب اور بعض اہل ایمان حیران ہوئے، تو ان کی حیرت کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اور مسلمانوں کو حقیقی عقیدہ کے متعلق ہدایت دی کہ مشرق یا مغرب کی طرف رخ کر لینا بذات خود کوئی نیکی نہیں ہے، بلکہ یہ تو صرف اجتماعیت کے حصول کا ایک طریقہ ہے. اصل نیکی تو ان عقائد پر ایمان رکھنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے، اور ان اعمال کو سر انجام دینا ہے جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. اس آیت میں اصل نیکی درجہ ذیل امور کو قرار دیا گیا ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مینس کہ ہم مسلمانوں پر فرض قرار دی کہ یہ یہاں پر ہم نے کیا دیکھا کہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے جو لوگ نماز پڑھتے تھے، جب ان لوگوں نے بیت المقدس کی طرف مینس کے منہ کر کے نماز پڑھنا چھوڑ کر ایک دم سے وہ کعبہ مکرمہ کی طرف انہوں نے منہ پھیرا، تو بعض لوگوں کو یہ چیز جو ہے وہ تھوڑی سی رائیگاں گزری کہ یہ ایسا کیوں ہے، یہ کیا ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ والی آیت جو ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت لیس البرہ یہ والی جو ہم نے پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ یہ آیت انہوں نے نازل کی، اور انہوں نے اس چیز میں یہ بات کلیئر کر دی کہ جو چیزیں میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، اگر اصل ایمان ہے آپ کے اندر اور اصل ایمان اگر رکھنا ہے تو یہ چیزیں کرو جو میں نے آپ کو پیچھے بتائی ہیں. کیونکہ یہ کسی چیز کی طرف رخ کر لینا اور یہ جو ہے یہ صرف اور صرف اجتماعیت ہے، مینس یہ صرف اور صرف ایک عقیدہ ہے. لیکن اصل ایمان جو ہے وہ ایمان یہ ہے کہ آپ نے ان تمام چیزوں پر عمل پیرا ہونا ہے جو میں نے آپ کو ان آیت میں بیان کی ہیں. اب یہاں پر آگے دیکھیں، ایک پہلا عقائد ہے، الف لکھا ہوا ہے عقائد. اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے. اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور وہی ہر مخلوق کی پرورش کر رہا ہے. انسان، چرند، پرند سب اسی کی مخلوق ہیں.
اللہ ताला हर किस्म की ताकत का मालिक है, उसका इल्म लामहदूद है, जिंदगी और मौत का मालिक अल्लाह ताला ही है। आखिरत के पॉइंट नंबर जो 2 है हमारे पास इसी अकायद में, आखिरत के लफ्जी मानी बाद में आने वाली चीज़ के हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक इससे मुराद मरने के बाद की ज़िंदगी है। जब दुनिया ख़त्म हो जाएगी तो अल्लाह ताला क़यामत कायम करेगा, सब इंसान दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, इनके अमाल का हिसाब होगा, नेक लोग जन्नत में जाएंगे और बुरे लोग दोज़ख में अपने गुनाहों की सज़ा भुगतेंगे। आखिरत पर ईमान का फ़ायदा ये होता है कि इससे इंसान में अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही का एहसास उभरता है और वो एक ज़िम्मेदार इंसान बनता है। पॉइंट नंबर जो हमारे पास 3 है वो है फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं, उन्हें खाने पीने और सोने की ज़रूरत नहीं और हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं और कभी भी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते। वो इस दुनिया में भी अल्लाह ताला के हुक्म से कई फ़राइज़ अंजाम देते हैं। इनमें से 4 मशहूर फरिश्तों के नाम ये हैं: हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। पॉइंट नंबर जो हमारे पास 4 है वो है अल्लाह ताला की सबसे आखिरी किताब कुरान मजीद है। ये किताब क़यामत तक इसी तरह महफूज रहेगी जिस तरह नज़ूल के वक्त थी। अल्लाह ताला ने अपनी आखिरी किताब यानी कुरान मजीद ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। कुरान मजीद में जो शरीयत दी गई है इसने साबका इल्हामी किताबों की शरीयतों को मनसूख कर दिया है। अब क़यामत तक तमाम बनी नू इंसान के लिए यही किताब हिदायत है, क्योंकि तमाम किताबें जितनी भी पहले अंबिया पर नाजिल हुई थी वो लोगों ने क्या किया था, उनमें तब्दीली कर दी थी। इसलिए अल्लाह ताला ने इस आखिरी किताब मीन्स के कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा खुद ले रखा है कि और ना ही किसी की ज़रूरत है इतनी कि अब इसमें कोई तब्दीली कर सके। पॉइंट नंबर जो हमारे पास 5 है वो है तमाम नबियों और रसूलों को अल्लाह ताला का सच्चा पैगंबर मानना अकीदा रिसालत है। तमाम रसूलों ने अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया, उन्होंने लोगों को अच्छे कामों के करने का हुक्म दिया और बुरे कामों के करने से रोका, बुरे कामों को करने से रोका। ये सिलसिला नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर आकर ख़त्म हो गया। अब यहाँ पर हमारे पास है दूसरा पॉइंट मीन्स के दूसरा पॉइंट जो है हमारा वो है इबादत। इस आयत में जिस्मानी और माली इबादत में से नमाज और ज़कात का जिक्र किया गया है। बंदा मोमिन काबा की तरफ मुंह करके बाकी शराइत के साथ नमाज के औकात में नमाज पढ़ता है। नमाज को इस्लामी इबादत में बहुत अहम और इम्तियाजी हैसियत हासिल है। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का स्तून है। नमाज इंसान को बेहयाई और बुराई से रोकती है। अच्छा जी, ये जो आयत है सलातु इमादुद्दीन, ये क्या है? ये आप अगर इसका तर्जुमा याद कर लें कि नमाज दीन का स्तून है, ये हो सकता है कि आपको शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाए, क्योंकि ये छोटी छोटी आयत जिनको आप इग्नोर कर देते हैं वही अक्सर आपके एग्जाम में आई होती हैं। अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का स्तून है। नमाज इंसान को बेहयाई और बुराई से रोकती है। नमाज कायम करने वाले की रूह को बलीदगी और दिल को तस्कीन हासिल होती है। ज़कात अहम तरीन माली इबादत है, इसलिए जो शख्स साहिब निसाब हो वो 1 साल गुजर जाने के बाद इस माल का 40वां हिस्सा मुस्तहिक अफराद को दे। इससे माल पाक होता है, गरीब और नादर अफराद की कफालत होती है, माशरे से गुर्बत और अफलास का खात्मा होता है। पॉइंट नंबर जो हमारे पास अगला है वो है नेक अमाल। भलाई और नेकी कमाने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपना प्यारा माल अल्लाह ताला की खुशनुदी की खातिर मुस्तहिक अफराद पर खर्च करे। सदाकत और खैरात के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक हमारे गरीब रिश्तेदार हैं। रिश्तेदारों के बाद सदाक़ात के मुस्तहिक यतीम होते हैं। यतीम वो होते हैं जिनके सर से उनके बाप का साया बचपन ही में उठ गया हो। तीसरे नंबर पर मिस्कीन लोग आते हैं। मिस्कीन वो लोग होते हैं जो ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरतों से महरूम हों। फिर वो मुसाफिर जिन्हें दौरान सफ़र माली इमदाद की ज़रूरत पेश आए, ख्वाह वो अपने इलाके में अमीर क्यों न हों। 5वें नंबर पर वो लोग आते हैं जो माली इमदाद के ख्वाह हों और मोहताजी ने उन्हें सवाल करने पर मजबूर कर दिया हो। ऐसे साइलों की इमदाद करना सवाब का काम है और उन्हें सख्ती से जवाब देने से रोका गया है। आखिर पर वो लोग हैं जो ग़ुलामी या कर्ज़ के बोझ से अपने आप को आज़ाद कराने वाले हों। ये लोग भी मालदार लोगों की अमदाद के मुस्तहिक हैं। इस्लाम जब दुनिया में आया तो गुलामी का दौर था
اسلام نے ایسی تدابیر اختیار کی کہ غلامی رفتہ رفتہ ختم ہوتی گئی. اسلام نے غلاموں کی رہائی میں خرچ کرنے کی تاکید فرمائی اور مختلف گناہوں کا کفارہ غلام آزاد کرنا قرار دیا. ایفائے عہد. مل جل کر رہنا ہر انسان کی ضرورت ہے. معاشرے کے افراد کا بے شمار صورتوں میں باہم لین دین اور معاملہ ہوتا ہے. تمام باہمی معاملات اعتبار پر چلتے ہیں. یہ اعتبار تب ہی قائم رہ سکتا ہے کہ افراد معاشرہ ایک دوسرے سے جو وعدے کرے ان کو پورا کرے. ایک دوسرے سے جو وعدے کرے وہ کیا کرے؟ ان کو پورا کرے. ایفائے عہد نہیں ہوگا تو اعتبار اٹھ جائے گا. وعدہ پورا کرنا صحیح ایمان کی علامت ہے اور پورا نہ کرنا منافقت کی علامت ہے. آگے ہے ہمارے پاس صبر اور رضا. اس آیت میں صبر کے 3 بہت کڑے اور سخت مواقع بیان ہوئے ہیں. اول جب مالی تنگی پہنچے، دوم جب کوئی بیماری لاحق ہو جائے، اور سوم جب میدان میں گھمسان کی لڑائی ہو. گھمسان کی لڑائی بندہ مومن اپنی جان، مال، زندگی اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے اظہار و قربانی کا جذبہ رکھ کر کرتا ہے. اپنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفر کے نظام کے خلاف لڑنے والے مجاہد کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا: رباط یوم و لیلۃ خیر من صیام شہر و قیامہ. ایک دن اور رات جہاد میں بسر کرنا 1 مہینے کے روزے اور نوافل عبادات سے بہتر عبادت ہے. صبر و استقلال بہت بلند صفات ہیں. جو شخص بھی یہ صفات رکھتا ہوگا کامیابی اور کامرانی اس کے قدم چومے گی، اور ایسے ہی لوگ سچے اور متقی کہلانے کے حقدار ہیں. جی تو اسٹوڈنٹ، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، وہ بھی لیکچر نمبر 3. اور آج لیکچر نمبر 3 میں ہم نے کیا کیا کہ یہ جو سورۃ البقرہ کی آیت ہے ہمارے پاس، یہ جو تھی اس کے بارے میں ہم نے یہاں پر کیا کیا، اس آیت کے بارے میں ہم نے یہاں پر جو ہے وہ ریڈ کیا. اور ریڈ کر کے ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے بہت ساری باتیں اس میں سیکھی کہ ہمیں عقائد کیا ہیں ہمارے، اور عقائد کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا عبادت، نیک اعمال کے بارے میں، ایفائے عہد کے بارے میں، اور صبر و رضا کے بارے میں. ہم نے یہاں پر بہت ساری باتیں جو ہیں وہ ہم نے ایسے سیکھی جو پہلے شاید آپ لوگ نہیں جانتے تھے. تو اب یہاں پر آگے یہ ہمارا جو آج کا لیکچر ہے وہ کمپلیٹ ہوا. اب آگے انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی سورۃ النساء کی جو آیت ہے، آیت نمبر جو سورۃ النساء کی 1 ہے، اس میں ہمارے لیے آگے کیا بیان کیا گیا ہے، اس میں ہم انشاءاللہ ہم اگلی ہماری جو ویڈیو آئے گی انشاءاللہ اس میں آپ کو یہ سکھایا جائے گا. بار بار کہتی ہوں، کسی بھی چیز کو، کسی بھی آیت کو، کسی بھی پیراگراف کو اگر آپ یاد کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ ساری زندگی کے لیے آپ کو یاد ہو جائے اور آپ اس کو کبھی بھی نہ بھولیں، تو اس میں آپ کے لیے کیا چیز مسٹ ہے؟ اس میں یہ چیز مسٹ ہے کہ آپ نے ایک ایک لفظ کا ایک ایک میننگ جو ہے وہ آپ نے یاد کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ کے پیپر میں آپ کو ایک آیت آتی ہے جو آپ نے پہلے بہت رٹا لگا کر یاد کی ہوئی ہوتی ہے، سارا سال آپ نے اس کو کبھی نہیں چھوڑا، آپ نے پڑھا ہے، چاہے وہ کوئی بھی پیراگراف ہو، جب آپ سے اگر MCQs میں اگر اس کا معنی آپ سے پوچھ لیا جائے گا تو ظاہر آپ نے رٹا کیا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہاں یہ کون سا لفظ، ہاں کبھی نہیں، پہلے کبھی میں نے دیکھا ہی نہیں ہے اسے. پھر آپ کیا کرتے ہیں، جب اگلا اسٹوڈنٹ چاہے اسے خود نہ پتا ہو، آپ اسی سے پوچھیں گے ہاں یہ صحیح ہے، اس نے جو بھی ٹک لگایا وہ آپ نے وہ دیکھ کے لگا لینا ہے، تو پھر کیا ہوگا، آپ کا 1 مارکس جو ہے وہ کٹ جائے گا. اور مارکس جو ہوتا ہے معروضی، اس کے تو پہلے ہی آپ کو پتا ہے زیادہ سے زیادہ 10 مارکس ہوتے ہیں، تو اس میں سے بھی اگر آپ کا 1 مارکس کٹ گیا تو اس کا کیا فائدہ. اس لیے آپ ایک ایک میننگ کو اچھے سے، کسی بھی پوائنٹ کو آپ چھوڑا نہ کریں. جو بھی آپ کو ڈیلی ٹو ڈیلی بیس پر اگر آپ کو اسکول سے ہوم ورک ملتا ہے تو آپ اس کو ڈیلی ٹو ڈیلی بیس پر آپ اس کو کلیئر کیا کریں. تو انشاءاللہ اسٹوڈنٹ چلتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی، اگر آپ میری یوٹیوب چینل اسٹڈی ود می PK میں پہلی بار آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.